الله أكبر الله لله وإنا إليه راجعون. السلام على الحسن الذي سمعت نفسه بمسجد سلام حسین پر جنہوں نے راہ خدا میں انتہائی زخمی ہونے کے بعد جو جان جس میں باقی رہ گئی تھی وہ بھی دے دی. السلام علی المزمل بالدماء. سلام آلودہ خاک و خون پر. السلام على المأتوك القباء. سلام اس پر جس کا خیمہ پھاڑ ڈالا گیا. السلام على الجيوب المضرة. السلام على الشفاة الرابلات. السلام على النفوس المستلمات. السلام على الأرواح المقتسمات. السلام على الأجساد العاريات. سلام جو خون میں بھرے ہوئے تھے ان ہوٹوں پر. سلام جو پیاس سے سوکھے ہوئے تھے. سلام ان پر جو ٹکڑے ٹکڑے کیے گئے. سلام ان پر جن کو قتل کے بعد فوراً لوٹ لیا گیا. السلام علی الجسوم الشاہبات. السلام على الدماء السائلات. السلام على الأعزاء المقطعات. السلام على الرؤوس. سلام ہو ان جسموں پر جو لاغر و متغیر ہو گئے تھے. عرض کربلا پر بہنے والے خون پر سلام. جسموں سے جدا کر دیے جانے والے اعضا پر سلام. نیزوں پر اٹھائے جانے والے سروں پر سلام. مولع السيف على نعرك قابضا على شيبتك بيده ذابح لك بمحمده قد سكنت
هواسك خانية أنفاسك ورفيع على القناة رأسك صبي أهلك كالعبيد وصفدوا في الحديد فوق أقطاب أقطاب المديات تلفع وجوههم حرها جارات يصعقون في البراء آه شمل اس وقت آپ کے سینے پر بیٹھا ہوا تھا اور اپنا خنجر آپ کی گردن پر پھیر رہا تھا ریش مبارک ظالم اپنے ہاتھ میں لیے ہوئے اپنی کن تلوار سے آپ کو ذبح کر رہا تھا آپ کے دست و پا بے حرکت ہو گئے اور سانس رک گئی نیزے پر سر اقدس کو اٹھایا گیا اور اہل حرم کو غلاموں کی طرح قید کر لیا گیا اور آہنی زنجیروں میں جکڑ کر اونٹوں پر بٹھا دیا گیا دن کے دوپہر کی گرمی ان کے چہروں کو جھلسا رہی تھی اور وہ غریب و لاغر بیابانوں اور جنگلوں میں پھرائے جا رہے تھے آہ ان کے گردنوں سے ہاتھ بندھے ہوئے تھے اور بازوؤں میں اور رسن بندھی ہوئی تھی ان کو بازاروں میں پھرایا جا رہا تھا ایک دن کا واقعہ ہے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے کمسن اور چھوٹے نواسے حضرت حسین علیہ السلام کو اپنی آغوش میں لیے پیار کرتے جاتے اور زارو قطار روتے جاتے اور بار بار اپنے اس چھوٹے نواسے کا گلا چومتے اور پھر رونے لگتے واقعہ ہی کچھ ایسا ہے جس نے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو رنجیدہ کر دیا کیونکہ ابھی ابھی پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک ہمیشہ ہمیشہ اللہ کا پیغام اور وہی لانے والے مقرر فرشتہ جبریل امین نے اللہ کے حبیب کو ان کے چہیتے نواسے کی دردناک شہادت کی خبر جو سنائی ہے اور یہ شہادت بھی وطن سے دور بے آب و گیا صحرا عراق کے سرزمین کربلا میں ہونی ہے خبر یہ بھی ہے کہ دین کے تحفظ کی خاطر آپ کا یہ چہیتا نواسا راہ خدا میں اپنا سارا سرمایہ قربان کر دے گا جس میں 18 سال سے لے کر 6 مہینے تک کا شیرخوار بیٹا علی اصغر بھی شامل ہے اور اس پر ستم یہ کہ کوئی رونے والا بھی نہ ہوگا اور جو ہوں گے بھی تو انہیں رونے نہ دیا جائے گا رونے والی ماؤں بہنوں بیٹے اور بیٹوں کو نیزوں اور تازیانوں سے اذیت پہنچائی جائے گی اور زخمی کیا جائے گا حضرت حسین علیہ السلام کی اس بے کسی مظلومی اور دلخراش شہادت کی خبر نے موجودہ لوگوں کو بے تحاشا رلا دیا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک صحابی پر اس خبر نے تو ایسا اثر چھوڑا کہ انہوں نے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کربلا ہونے تک اپنے زندہ رہنے کی دعا تک کروا لی مگر افسوس افسوس یہ صحابی رسول جابر ابن عبداللہ انصاری کو خبر شہادت امام حسین علیہ السلام اس وقت ملی جب زہرا کا لال اپنا سب کچھ کربلا میں قربان کر چکا ایسے میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بوڑھے صحابی حضرت جابر تڑپ اٹھے اب کر بھی کیا سکتے تھے
ویسے بھی یہ کافی ضعیف ہو چکے تھے اور آنکھوں سے روشنی بھی جا چکی تھی. بس ایک تڑپ تھی کربلا پہنچنے کی, جہاں زہرا شہزادی کا لال اپنے گود کے پالوں کے ساتھ آرام کر رہا ہے. آخر کار اپنے غلام عطیہ کے ساتھ کربلا کے لیے روانہ ہوئے, اور جابر اور عطیہ کربلا کے پہلے ظاہر ہیں. جابر غلام اور کربلا. چہلوں کا موقع تھا جب جابر کربلا پہنچے. فرات پر غسل کرنے کے بعد غلام نے نعلین سامنے رکھی. جابر نے کہا اب میں نعلین نہیں پہنوں گا, اس لیے کہ یہ کربلا کی سرزمین ہے. نہیں معلوم کہ فاطمہ کے لخت جگر کا خون کہاں بکھرا پڑا ہے. جابر ابن عبداللہ انصاری قبر حسین کی طرف پاپیادہ چلے. پیروں میں نعلین بھی نہیں تھی, سر پہ امامہ بھی نہیں تھا جب کربلا کے قریب پہنچنے والے تھے. روتے جاتے خاک اڑاتے چلتے. جابر اپنے آقا حسین کو یاد کر کے رو رہے ہیں, کربلا کے قریب پہنچ رہے ہیں, اور فرمایا کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اسی راستے پر چلے جس پر یحییٰ ابن زکریہ چلے تھے اور حق کا دفاع کرتے ہوئے راہ خدا میں شہید ہوئے. پھر جابر نے شہداء کربلا کو مخاطب قرار دے کر فرمایا, سلام ہو ان روحوں پر جو حسین کے آستانے پر نازل ہوئے اور حسین کے پہلو میں محوے آرام ہیں. جابر فرماتے ہیں, میں گواہی دیتا ہوں کہ تم نے نماز قائم کی, زکوٰۃ ادا کی, اچھائیوں کی دعوت دی, برائیوں سے روکا اور اپنی آخری سانس تک عبادت خدا میں مصروف رہے. جابر یہ کہہ کے روتے رہے اور بار بار یہی آواز دیتے, حسین میں نے تو آپ کو اپنے کندھوں پر سوار کیا تھا, حسین تمہیں اپنی گود میں کھلایا تھا. مجھے تو نبی کا وہ زمانہ یاد آتا ہے جب تم نبی کی گود میں گھر سے باہر آمد ہوتے تھے.
اور اصحاب تمہارا دیدار کرنے کے لیے کھڑے ہو جاتے تھے. آہ آج یہ دن ہے کہ میرا شہزادہ مقتل میں بے کفن پڑا رہا جسے بڑی بے دردی کے ساتھ شہید کیا گیا. لبوں پہ یہی فقرے تھے یا حسین یا حسین یا حسین. آواز دیتے رہے جواب کا انتظار کرتے رہے. جب جواب نہ آیا تو کہتے تھے حبیب لا یجیب حبیبا. کیا ایک دوست اپنے دوست کو جواب نہ دے گا؟ جابر کربلا مقتل کے قریب ہیں اور حدود کربلا میں داخل ہو چکے ہیں. وعلیکم السلام جابر.
جابر جابر میری قبر سے دور ہٹ جا نہیں جابر شام سے لٹی میری بہن زینب آ رہی ہے جابر اتنے دور ہٹ جا کہ میری بہن کی چیخ اور رونے کی آواز کانوں تک نہ پہنچے Goo!
دستان حیدر عباس دیتی تھی صدا زینب رو کر کیا اسی دل کے لیے ساتھ بہن تھی آئی آ گئی نیند جو دریا کی ترائی پائی پھر پلٹ کے عباس پھٹتا ہے میرا صدمے سے جگر ارے بھائی کو بھول گئے یاد آیا نہ کوئی پائی جو دریا کی ہوا ارے ہائے کس دے جب چھینے گئے کانوں سے گوہر عباس دیتی تھی صدا زینب رو کر کیا اسی دل کے لیے مانگی تھی بابا نے دعا کیا اسی دل کے لیے مانگی تھی بابا نے دعا آ کے پردیس میں ہو جاؤ گے تم ہم سے جدا سوتے ہو چین سے دریا کے کنارے بھیا کیا سنائی نہیں دیتی تمہیں ہل مل کی صدا ابا جبرن میں چھٹ کے آئے اسیران کربلا زینب نے گر کے بھائی کی تربت پہ یہ کہا ارے آنکھیں زمین دکھاتی ہے
جائے بہن کہاں ارے بھیا نکلا جو خیمہ جواں پیسے لیلیٰ ہاتھوں جوڑ کے مادر تمہیں بلاتی ہے آ جاؤ تم ادھر صورت بس ایک بار ہو گئے ودا ماں تیری اب جی نہ پائے گی کہ وہ بلا پلٹ کے مقتل میں جا رہا ہے میرا لال نوجوان دشمن سے میرے لال کو بس اتنا دے اماں مقتل میں جا رہا ہے میرا لال نوجوان دشمن سے میرے لال کو بس اتنا دے مقتل میں جا رہا ہے میرا لال نوجوان دشمن سے میرے لال کو بس اتنا دے اماں ایک بار مجھ سے ملنے ذرا چاہتی ہوں میں اکبر کی خیریت کی دعا مقتل میں جا رہا ہے میرا لال نوجوان دشمن سے میرے لال کو بس اتنا دے اماں مقتل میں جا رہا ہے میرا لال نوجوان دشمن سے میرے لال کو بس اتنا دے اماں ایک بار مجھے اکبر کی خیریت کی دعا مانگتی ہوں میں یا رب اٹھا کے ہاتھ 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 یہ بھی بن سماعت محبت انشاءاللہ ماں صاحب ہوں گے تصور شرط حضرات
نیزا ہمارا لال جو سینے پہ کھائے گا پانی کی ایک بوند مقتل میں پائے گا اکبر کی خیریت کی دعا مانگتی ہوں میں یا رب اٹھا کے ہاتھ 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 یا رب اٹھا کے اکبر میرا جوان بھی سر مارا جائے گا کوئی نہیں ترس میرے بیٹے پہ کھائے گا اکبر میرا جوان بھی سر مارا جائے گا کوئی نہیں ترس میرے بیٹے پہ کھائے گا اکبر کی خیریت کی دعا مانگتی ہوں میں یا رب اٹھا کے ہاتھ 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 یہ بھی بن سماعت حضرات لاشا جو قتلگاہ سے شبیر لائیں گے کچھ دور ہی چلیں گے قدم ڈگمگائیں گے لاشا جو قتلگاہ سے شبیر لائیں گے کچھ دور ہی چلیں گے قدم ڈگمگائیں گے بیٹا شہید کی دعا مانگتی ہوں میں یا رب اٹھا کے ہاتھ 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 اکبر کی خیریت اکبر کی خیریت کی دعا مانگتی ہوں میں یا رب اٹھا کے ہاتھ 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 مرنے چلا ہے خیمے سے ہم شکل مصطفیٰ کرتے تھے جس کی روز عارت شہ ہدا مرنے چلا ہے خیمے سے ہم شکل
مقتا سماعت میں حضرات می سامنے میرے لال کا نام ہے جو لکھا کر لے قبول اس کو شہن شاہ کبریا کچھ ایسا لگ رہا ہے کہ بغیر جانتی ہوں میں اکبر کی خیریت کی دعا مانگتی ہوں میں ایک بار مجھ سے مل ذرا چاہتی ہوں میں اکبر کی خیریت کی دعا مانگتی ہوں میں حیدر حسین Thank you.
جلوس نوحے کے بعد یہاں سے آگے بڑھ جائے گا, آپ دیکھ لینا, ایک تربت ہے جو اکیلی رہ جائے گی. سلام ہو ہمارا اس بی بی پر چار برس کی, سکینہ اور یتیمہ پر کہ جس کے سسکیوں کی آواز آج بھی دنیا انسانیت سے پوچھ رہی ہے میری خطا کیا تھی. یہی کہ بابا مجھے پیار کرتے تھے, سینے پہ سلاتے تھے, یہی کہ میں نے تم سے پانی مانگا, یہی کہ میرا اصغر پیاسا رہ گیا تھا. چار برس کی سکینہ دنیا سے پوچھ رہی ہے تم نے ہماری چھوٹی سی چادر بھی چھین لی, تم نے ہم سے ہمارا بابا بھائی سب چھین لیے. سوگواروں اس معصومہ پر ہمارا سلام ہو کہ جو زندان کے تنہائی میں رہ گئی, سسکیوں کی آوازیں آج بھی دلوں کو برما رہی ہے. آئیے گزارش گزاروں سینہ زنی نہ ہو ماتم کر کے کربلا کے ان بیبیوں کی بارگاہ میں جنہیں بازاروں سے گزارا گیا, جنہیں رلایا گیا, جنہیں تڑپایا گیا, ہر ہاتھ جو ستانے کے لیے آگے بڑھے ان بیبیوں کی بارگاہ میں ان کے لٹے ہوئے کنبے کا پرسہ پیش کرتے ہوئے آج معصوم عالم بنت رسول سلام اللہ علیہ کو ان کے بابا کا پرسہ, ان کے بھائی کا بیٹے کا پرسہ, لٹے ہوئے کنبے کا پرسہ. بی بی تم کتنی غریب ہو, دو بیٹے, ایک کو کفن ملا تو دوبارہ پہنایا گیا, ایک بے کفن رہ گیا. پرسہ پیش کر رہی ہے انجمن اصغریہ قدیم, میزبان انجمن پرسے کے لیے حاضر ہے, سماعت کریں مصاحبہ. وطن کو دیکھا تو زینب نے مرثیہ یہ پڑھا, مدینہ تجھ کو سکینہ نے بہت یاد کیا. ملاحظہ یہ اس مظلومہ کے حوالے سے نہ ہوا کہ جسے وطن جانے کی سب سے زیادہ تمنا تھی, مگر عزادارو یتیمہ کی تمنا زندہ نے شام میں گھٹ کے رہ گئی, وطن جانا نصیب نہ ہوا. ایک مدت کے بعد جب اہل حرم کو رہائی ملی اور شہزادی زینب جب مدینے پہنچی اور مدینے کی در و دیوار پر نظر پڑی تو بی بی نے تڑپ کے بھائی ایک ہی مرثیہ پڑھا تھا, اے میرے نانا کے مدینے تجھے ہر قدم پہ میری سکینہ نے یاد کیا, مگر ہائے رے میری بچی کی قسمت کہ تجھ سے ملنا نصیب نہ ہوا. عزادارو ملاحظہ فرمائے بزبان شہزادی زینب کیفیت شہزادی سکینہ, صاحبان اولاد کا مجمع ایسا شرط انشاءاللہ مصاب ہوں گے اور شہزادی عمر باپ کو شہزادی سکینہ کا پرسہ. جہاں جہاں بھی مومنین تشریف فرمائے بطور خاص نب نے مرثیہ یہ پڑھا, مدینہ تجھ کو سکینہ نے بہت یاد کیا. اور شیر ملاحظہ فرمایا حضرات جہاں جہاں حضرات بطور خاص ہر ایک لمحہ وطن جانے کی تمنا ہم
مدینہ تجھ کو سکینہ نے بہت یاد کیا. حساس بن بطور خاص ملاحظہ فرمائیے نوحے کا حساس شعر جہاں جہاں حضرات تشریف فرمائے بطور خاص. وطن کا حال وہ ہر ایک سے پوچھا کرتی تھی. ملاحظہ فرمائے حضرات شعر خصوصی شعر پیش خدمت مومنین صاحبان اولاد کا مجمع احساس شرط جہاں جہاں حضرات بطور خاص شعر. یتیم بچوں سے شفقت سے پیشوا نوحے کا آخری شعر ملاحظہ فرمائیں اس سلسلے کا آخری بند پیش خدمت بطور خاص حضرات. نبی کی آل ہوئی قید بے خطا ہو کر سکینہ بھی ہے قید میں رہا ہو کر میں آئی ہوں اسے زندہ میں چھوڑ کر تنہا. اور نوحے کا مقطع ملاحظہ فرمائے حضرات
مقتا پیش خدمت جہاں جہاں بھی مومن تشریف فرما ہے بطور خاص ملاحظہ فرمائیں جناب کو میں لیلا کے بغیر تصور میں پیش کرنا چاہتا ہوں کہ جب دس محرم کو سب کی شہادت ہو چکی گیارہ محرم کو اہل حرم کو قیدی بنا لیا گیا بیویوں کو بے قاعدہ ان کے اوپر بٹھا دیا گیا حضرت مظلوم کربلا سنان ابن انس جب قاتل علی اکبر تھا جناب علی اکبر کے سر گرتے ہوئے اس سواری کے پہلو میں چل رہا تھا جس سواری پہ جناب ام لیلا سوار تھی حضرت مظلوم کربلا کس طریقے سے ایک ماں نے یہ منظر دیکھا ہوگا صاحبان اولاد کا مننا ہے حضرت تصور کریں کہ ابھی آپ کے بچے کو کوئی ایک تماچا مار دے اور وہ آپ کی نظروں کے سامنے آ جائے تو آپ کے دل پہ کیا گزرے گی جناب ام لیلا کے دل پہ کیا گزری ہوگی جس وقت سنان ابن انس جناب علی اکبر کے سر کو لیے ہوئے سواری کے پہلو میں چل رہا تھا سنیں گے حضرات انشاءاللہ مصاب ہوں گے سنان ابن انس رو دیکھ کر کہتی تھی یہ لیلا میرے کریئر جماں بیٹے نے تیرا کیا بگاڑا تھا اولاد کا منوا ایک دکھیاری ماں کے بہن تیرا
کو کتنا پیارا تھا قرارا تھا تھا میرے دل کو چہرہ دیکھ کر اس کا میرے کڑیل جوا بیٹے نے تیرا کیا بگاڑا تھا سنانی گنے یہ بچنے کے لئے صاحبانی اولاد کا مجھے سنیں انشاءاللہ مصابہ کے خوابوں کی ارمانوں کی تو نے لوٹ
فرمائے حضرت اور میرے سامنے معصوم کے چھینے بندے
کچھ نہ بس میرا چلا جدا تھا بھائی اس کا دم گھٹتا تھا یاد آیا ہے موت گھر سے نکلنا
Oh,